बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम फेडरल बोर्ड उर्दू की जो न्यू बुक है 10 क्लास के लिए, उसका सबक नंबर 6 सबक हमने रीड आउट किया था। उसका मरकज़ी ख़्याल और ख़ुलासा मुश्किल अल्फाज के मायने भी किए थे। आज की वीडियो में हम सबक नंबर 6 ओल्ड एज होम, इसकी आज हम कंप्लीट मश्क इस वीडियो में करेंगे इंशाअल्लाह। हमारी मश्क यहाँ से शुरू हो रही है। सबसे पहले है सुनना। सुनने में ये वाला जो सवाल है कि एक जो तालिब इल्म है वो बुलंद आवाज़ में पढ़ेगा और बाकी बच्चे सुन लेंगे। इसमें और कुछ नहीं करने वाला काम यहाँ से शुरू होता है बोलना कि दर्ज झैल इल्मी, अदबी और सहाफ़ती मौज़ूआत, ये वाले जो 2 मौज़ूआत दिए हुए हैं, इनमें से किसी एक मौज़ू पर अपने मुताले, तजर्बे और मुशाहदे की रोशनी में सुबह स्कूल की असम्बली में दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और लब व लहजे के साथ ज़ुबानी तकरीर करें। ये 2 टॉपिक हैं, तो मैं ये दोनों आपको बता देती हूँ। आगे आपकी चॉइस है, आप इस पे फ़िज़ाई आलूदगी के फैलाव की वजूहात और उसकी रोकथाम, इस पे भी तकरीर कर सकते हैं, और तलीमी निज़ाम में सोशल मीडिया के इस्तेमाल की अहमियत, इस पे भी कर सकते हैं। तो इसका जवाब है, तकरीर को हम इस तरह से शुरू करेंगे। मोहतरम उसातिज़ा कराम और अज़ीज़ साथियों, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं एक नहायत अहम मसले पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, जो ना सिर्फ हमारे मुल्क बल्कि पूरी दुनिया को मुतासर कर रहा है, और वो है फ़िज़ाई आलूदगी के फैलाव की वजूहात और उसकी रोकथाम। फ़िज़ाई आलूदगी वो जहर है जो खामोशी से हमारी फ़िज़ा में घुल चुका है और इंसानी सेहत, माहौल और हमारे कुराए अर्ज़ के, हमारी ज़मीन के ऊपर, हमारी फ़िज़ा के अंदर, हमारे इर्द गिर्द हर तरफ के तवाज़न को बुरी तरह मुतासर कर रहा है। उसके फैलाव की कई वजूहात हैं, जिनमें सबसे बड़ी वजह इंसानी सरगर्मियाँ हैं। गाड़ियों से निकलने वाला धुआं, कारखानों की चिमनियों से उठने वाले जहरीले धुएं के बादल, कोयला, गैस और पेट्रोल के बेदरेग इस्तेमाल से खारिज होने वाली मुज़र गैसें फ़िज़ाई आलूदगी को बढ़ाती हैं। इसके अलावा दरख्तों की कटाई, कचरे को जलाने के गैर ज़िम्मेदाराना तरीके और धूल मट्टी का बढ़ता हुआ तूफ़ान भी इसमें अहम किरदार अदा करते हैं। कुदरती वजूहात में जंगलात की आग और आतिशफ़शां से निकलने वाला धुआं शामिल है। जिस तरह से हम सुनते हैं, देखते हैं कि कुदरती तौर पर कुछ जंगलात में आग लग जाती है, वो इतनी शदीद होती है कि बहुत मुश्किल से उस पर काबू पाया जाता है, लेकिन ये इंसानी वजूहात के मुकाबले में बहुत कम है। ऐसा कभी कभार सालों में होता है। सामाईन कराम, फ़िज़ाई आलूदगी के असरात हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी पर नहायत संगीन हैं कि बहुत ज़्यादा हैं। सांस की बीमारियां, दमा, फेफड़ों का कैंसर, अमराज़े क़ल्ब, दिल की यानी कि जो बीमारियां हैं, और दीगर मुहलिक बीमारियां फ़िज़ाई आलूदगी के बायस जन्म ले रही हैं। ख़ास तौर पर बूढ़े, बच्चे और बीमार अफराद इसके असरात से ज़्यादा मुतासर होते हैं। इसके अलावा फ़िज़ाई आलूदगी ज़मीन के दर्जा हरारत में इज़ाफ़े, ग्लेशियर्स के पिघलने और मौसमियाती तब्दीलियों का भी बायस बन रही है। मगर मायूस होने की ज़रूरत नहीं। इस ख़तरे से निपटने के लिए हमें मिलजुल कर और इनफरादी सतह पर कि अपने तौर पर भी और मिलजुल कर भी कोशिशें करनी होंगी। सबसे पहले हमें तवानाई के मुतबादिल ज़राए को फ़रोग़ देना होगा, जैसे शमसी तवानाई और हवा से बिजली पैदा करने के तरीके। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के इस्तेमाल को फ़रोग़ देना चाहिए ताकि सड़कों पर गाड़ियों की तादाद कम हो सके। कम फासले के सफ़र के लिए पैदल चलने या साइकिल इस्तेमाल करने की आदत अपनाएं।
اس کے ساتھ ساتھ درخت لگانا اور جنگلات کی حفاظت کرنا نہایت ضروری ہے، کیونکہ درخت فضا سے کاربن ڈائی آکسائڈ جذب کر کے آکسیجن فراہم کرتے ہیں۔ گھروں میں توانائی کی بچت کریں، غیر ضروری لائٹس اور برقی آلات بند رکھیں، کچرے کو جلانے کی بجائے اسے مناسب طریقے سے تلف کریں اور ماحول دوست مصنوعات کا استعمال کریں۔ عزیزو، یاد رکھیں کہ فضائی آلودگی کا خاتمہ کسی ایک فرد کا کام نہیں، بلکہ ہم سب کو اس کے خلاف متحد ہونا پڑے گا، کہ ہمیں اکٹھا ہونا پڑے گا، اجتماعی طور پر کوششیں کرنا ہوں گی، پھر ہم اس مسئلے پر قابو پا سکتے ہیں۔ آئیں آج سے ہی یہ عہد کریں کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کے لیے صاف، صحت مند اور سرسبز ماحول چھوڑ کر جائیں گے۔ شکریہ۔ یہ ہمارا پہلا ٹاپک تھا۔ اب ہمارا دوسرا ٹاپک ہے، یہ ہم شروع کریں گے اسی طرح سے۔ معزز اساتذہ کرام، محترم والدین اور عزیز طلباء و طالبات، السلام علیکم۔ آج میں تعلیمی نظام میں سوشل میڈیا کے استعمال کی اہمیت پر گفتگو کرنے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں یا ہوئی ہوں۔ لڑکی اپنے مطابق اور لڑکا اپنے مطابق بات کرے۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں، ہم ایک ایسے دور میں جی رہے ہیں جہاں ٹیکنالوجی کی ترقی نے ہماری زندگی کے ہر پہلو کو متاثر کیا ہے۔ تعلیمی نظام بھی اس ترقی سے مستثنیٰ نہیں رہا کہ تعلیمی نظام بھی اس سے بچا ہوا نہیں ہے۔ خاص طور پر سوشل میڈیا نے تعلیم کے میدان میں ایک نئی روح پھونک دی ہے۔ سوشل میڈیا نے تعلیم کے مواقع کو وسیع تر کر دیا ہے۔ بالکل اسی طرح سے ہے کہ ہم کوئی بھی لیکچر لینا چاہیں تو بے شمار ویڈیوز ہمارے سامنے آ جاتی ہیں، وہاں سے ہماری بہت اچھی ایک روم میں، ایک گھر میں رہتے ہوئے ہیلپ ہو جاتی ہے۔ یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں طلباء اور اساتذہ آپس میں رابطے میں رہ سکتے ہیں، علم کا تبادلہ کر سکتے ہیں اور نئے خیالات کو فروغ دے سکتے ہیں۔ آج کے دور میں طلباء سوشل میڈیا کے ذریعے تعلیمی مواد تک رسائی حاصل کرتے ہیں، گروپ اسٹڈی کرتے ہیں اور مختلف علمی مسائل پر تبادلہ خیال کرتے ہیں۔ فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام، یوٹیوب اور دیگر پلیٹ فارمز طلباء کے لیے علم کے سمندر بن چکے ہیں۔ سوشل میڈیا کی ایک اہم خوبی یہ ہے کہ اس نے فاصلے مٹا دیے ہیں، دنیا کو گلوبل ولیج بنا دیا ہے۔ اب طلباء کو کسی استاد یا ماہر سے ملنے کے لیے دور دراز کا سفر نہیں کرنا پڑتا۔ وہ آن لائن لیکچرز سن سکتے ہیں، ویڈیو کانفرنسز میں شرکت کر سکتے ہیں اور دنیا بھر کے تعلیمی ماہرین سے سیکھ سکتے ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، سوشل میڈیا نے تعلیمی مواد کو دلچسپ اور دلکش بنانے میں بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ ویڈیوز، انفوگرافکس اور دیگر بصری مواد کے ذریعے مشکل سے مشکل موضوعات کو آسانی سے سمجھایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اساتذہ بھی سوشل میڈیا کے ذریعے والدین سے رابطے میں رہتے ہیں، انہیں طلباء کی تعلیمی کارکردگی سے آگاہ کرتے ہیں اور تعلیمی منصوبے میں ان کی شمولیت کو یقینی بناتے ہیں۔ معزز سامعین، اگرچہ سوشل میڈیا کے بے شمار فوائد ہیں، لیکن اس کا مثبت استعمال ہی کامیابی کی کنجی ہے۔ کہ ایسا نہیں کہ جیسے ہی موبائل ہاتھ میں آئے تو ہم اپنی من پسند یا اس طرح کی کوئی بری چیزیں دیکھنے لگ جائیں، جیسے گیمز ہیں یا اس طرح کی اور بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ طالب علم جو ہیں ان کو نہیں کرنی چاہیے۔ تو اس کا جو پازیٹیو یوز ہے وہ بہت بیسٹ ہے، اور جتنا پازیٹیو یوز اچھا ہے اتنا ہی نیگیٹیو یوز بیڈ امپیکٹ بھی ڈالتا ہے۔ طلباء کو چاہیے کہ وہ سوشل میڈیا کو محض تفریح کا ذریعہ نہ سمجھیں، بلکہ اسے اپنے تعلیمی بہتری کے لیے استعمال کریں۔ آخر میں کہنا چاہوں گی کہ سوشل میڈیا نہ صرف معلومات کا خزانہ ہے، بلکہ ایک ایسا پلیٹ فارم بھی ہے جہاں ہم اپنی تعلیمی صلاحیتوں کو بڑھا سکتے ہیں، نئے خیالات کو جنم دے سکتے ہیں اور دنیا کے ساتھ جڑ سکتے ہیں، اور ہم بہت زیادہ ترقی کر سکتے ہیں۔ آئیے ہم سب مل کر سوشل میڈیا کو ایک مثبت تعلیمی تبدیلی کا ذریعہ بنائیں۔ شکریہ۔
آگے افسانہ سوال نمبر 3 ہے کہ افسانہ اولڈ ایج ہوم کے درج ذیل درمیانی حصے کو، یہ والا جو حصہ ہے کہ ایک طالب علم بلند آواز سے پڑھے اور اس کا جو خلاصہ ہے، اہم نکات بیان اس کے ہم نے کرنے ہیں۔ اس کے لیے آپ اس کی پریویس ویڈیو پلے لسٹ میں آپ جائیں، وہاں اس کی پڑھائی کی جو ویڈیو ہے اس میں خلاصہ اس کا دیا ہوا ہے، اہم نکات پہ کمپلیٹ بات کی ہوئی ہے۔ چوتھے نمبر پر ہے پڑھنا کہ افسانے اولڈ ایج ہوم کے متن کو فہم کے ساتھ پڑھ کر درج ذیل سوالات کے جواب دیں۔ اس کی پڑھائی کی ویڈیو میں آپ اس کی کمپلیٹ ریڈنگ دیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم اس کے سوالوں کے جواب دیتے ہیں۔ آخری سیڑھی اور اس کے کمرے کے درمیان کم و بیش 10 گز کا فاصلہ اس کے لیے ایک بڑی آزمائش کا مرحلہ کیوں بن جاتا تھا؟ پہلا سوال ہے یہ ہمارا۔ اس کا جواب ہے آخری سیڑھی اور اس کے کمرے کے درمیان کم و بیش 10 گز کا فاصلہ اس کے لیے ایک بڑی آزمائش کا مرحلہ اس لیے بن جاتا تھا کیونکہ وہ بوڑھا ہو چکا تھا اور کمزوری کے باعث اس کے لیے چلنا دشوار تھا۔ جب کمرے کا دروازہ کھلا ہوتا تو وہ پوتے پوتیوں کے حملے سے بے چین ہو جاتا تھا۔ دوسرا سوال ہے پلنگ کی چادر پر مکھیاں کیوں بھنبھنا رہی تھی؟ پلنگ کی چادر پر مکھیاں اس لیے بھنبھنا رہی تھی کیونکہ بچوں نے پلنگ پر بیٹھ کر کوئی میٹھی چیز کھائی کم اور گرائی زیادہ تھی، جس کے زیادہ تر ریزے چادر پر، جو اس کے ذرے تھے وہ چادر پر گر گئے تھے اور انہی ریزوں نے مکھیوں کو دعوت عام دے دی تھی۔ اس وجہ سے بہت زیادہ مکھیاں میٹھے پہ چادر پہ آ کے بیٹھ گئی تھیں۔ تیسرا سوال ہے دادا کو گھر کے اندر آتے دیکھ کر بچوں کا رد عمل، یعنی کہ کیا رد عمل ہوتا تھا؟ اس کا جواب ہے بچے اپنے دادا جان کو گھر کے اندر آتے دیکھ کر چپکے سے کھسک جاتے کہ وہ ادھر ادھر ہو جاتے تاکہ دادا جان اب خوب ہماری پٹائی لگوائیں گے تو ہم سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں، تو اس وجہ سے بچے جو تھے وہ کھسک جاتے تھے۔ اگلا سوال ہے احمد جاوید نے اولڈ ایج ہوم کے متعلق کیا بتایا تھا؟ احمد جاوید نے بتایا تھا کہ امریکہ اور یورپ میں اولڈ ایج ہوم بوڑھوں کے لیے ایک جنت کی مانند ہوتے ہیں جہاں وہ پرسکون زندگی بسر کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ کوسچن ہے ہاجرہ اولڈ ایج ہوم کیوں نہ آ سکی تھی؟ ہاجرہ اولڈ ایج ہوم اس لیے نہ آ سکی تھی کیونکہ اس کا پوتا سخت بیمار تھا۔ آخری سوال ہے الطاف کے نام خط میں کیا التجا کی گئی تھی؟ الطاف کے نام خط میں التجا کی گئی تھی کہ وہ اپنے بوڑھے والد کو اولڈ ایج ہوم سے واپس لے جائے کیونکہ بڑھاپے میں سب سے بڑا سہارا اپنوں کی موجودگی اور محبت ہوتی ہے۔ خط میں تنہائی کے دکھ اور اپنوں سے دوری کے کرب کو، اپنوں سے دوری کا جو دکھ ہے اس کو بیان کیا گیا تھا۔ سوال نمبر 5 ہے کہ شامل نصاب افسانے اولڈ ایج ہوم کے درج اقتباس کو تمام علامات اوقاف کا لحاظ رکھ کر پڑھیں۔ اس کو صرف پڑھنا ہے۔ سوال نمبر 6 ہے افسانہ اولڈ ایج ہوم پڑھ کر مصنف اور قاری کے نقطۂ نظر کو سامنے رکھتے ہوئے اس کا مرکزی خیال تحریر کریں۔ تو اس کا جواب ہے یہ کہانی ایک بوڑھے شخص کی ہے جو اپنے خاندان سے دور ایک اولڈ ایج ہوم میں سکون کی تلاش میں آتا ہے۔ ابتدا میں یعنی کہ شروع میں اسے بڑا سکون اور آرام ملتا ہے کہ گھر کے جو مسائل تھے وہ ان سے آزاد ہو گیا ہے، کوئی اسے ڈسٹرب کرنے والا نہیں ہے۔ تو شروع میں کیا ہوتا ہے، وہ یہاں کے آرام اور خاموشی سے خوش ہوتا ہے اور اپنے فیصلے پر مطمئن دکھائی دیتا ہے۔ تاہم وقت گزرنے کے ساتھ اسے تنہائی کا احساس ستانے لگتا ہے۔ ایک دن اس کے بیٹے، بہو اور پوتے پوتیاں اس سے ملنے آتے ہیں مگر وہ اپنی بے رخی اور ضد میں ان کے جذبات کو نظر انداز کر دیتا ہے۔ بعد میں جب اسے ایک پرانا خط ملتا ہے جو شاید پہلے یہاں رہنے والے بزرگ کا تھا تو وہ اسے
पढ़ता है। ख़त में एक बूढ़े शख्स ने अपने बेटे से जुदाई का दुख और अपनी तन्हाई का जिक्र किया होता है। वो इस एहसास को शिद्दत से महसूस करता है कि जो अपनों से दूरी है वो क्या होती है। घर में थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस तो होती है, लेकिन सब अपने होते हैं, अपना घर होता है, खूनी रिश्ते होते हैं। ओल्ड एज होम में सहूलतें होती हैं, लेकिन वहाँ कोई अपना नहीं होता, अपनों के दरमियान है। कहानी के आखिर में वो अपने पोतियों और पोते को स्कूल में देखकर माजी की मोहब्बत और रिश्तों की अहमियत को समझने लगता है। ये सब हमें बताता है कि बुढ़ापे में सबसे बड़ी राहत अपने प्यारों के साथ होना है और ख़ानदानी रिश्ते सुकून और खुशी का असल ज़रिया हैं। सवाल नंबर 7 है, दर्ज झैल हरूफ फ़जाइया की शनाख्त करते हुए निशानदही करें। ये वाले हरूफ हैं, तो इसका जवाब है शाबाश। पहला लफ्ज़ है, ये क्या है? हरूफ तहसीन या इंबसात, तारीफ़ या दाद के लिए कि जब कोई अच्छा काम करता है तो हम उसे शाबाश, वेरी गुड, बेस्ट, बेटर, एक्सीलेंट, इस तरह के जो लफ्ज़ बोलते हैं कि बहुत अच्छा, बहुत खूब, उसकी तारीफ़ के लिए हम उसे शाबाश देते हैं। तो ये हरूफ फ़जाइयाँ है और शाबाश जो है हरूफ तहसीन या इंबसात यानी कि तारीफ़ या दाद देने के लिए। उसके बाद है वल्ला, हरूफ कसम खाने के लिए। जिस तरह हम कहते हैं वल्ला मुझे मालूम नहीं, या वल्ला मैंने तो ये काम नहीं किया, मैंने ऐसा नहीं सुना, कि हम जब किसी को यकीन दिलाते हैं या अपनी बेगुनाही कोई बात ऐसी हो जाती है कि हम अपने तौर पे पेश करते हैं अपनी बात को कि वल्ला मैंने तो इस किस्म की कोई बात नहीं सुनी या मुझे तो ये मालूम नहीं था, कि हरूफ कसम। शाबाश, ये शाबाश तो पहले भी आया है, वही हरूफ तहसीन या इंबसात, क्योंकि यहाँ भी 2 बार आया ऊपर भी, या ये शाबाश फिर ये शाबाश। ओहो, हरूफ तासुफ यानी कि अफसोस या दुख के इजहार के लिए। कोई चीज़ गिर जाती है तो हम कहते हैं ओहो दूध गिर गया, या कोई चीज़ गुम जाए, ना मिले, अफसोस का इजहार करने के लिए, या कोई दुख की खबर हमें मिलती है तो हम ओहो कहते हैं। ए काश, हरूफ तमन्ना, आरज़ू या ख्वाहिश के इजहार के लिए, जैसे है ए काश मैं बन जाऊं मदीने का मुसाफिर, कि कोई हमारी जो तमन्ना होती है, आरज़ू होती है या ख्वाहिश होती है, उसके इजहार के लिए हम ए काश बोलते हैं। हाय हाय, हरूफ तासुफ, ये भी अफसोस या दुख के इजहार के लिए, जैसे ओ हो है इसी तरह से हाय हाय, कि जब कोई दुख मिलता है या हमें कोई अफसोस होता है तो हम ये वाले लफ्ज़ बोलते हैं। जी, ये हमारी आज की वीडियो थी जो यहाँ पे मुकम्मल होती है। अगर आपको मेरी वीडियो से कोई रहनुमाई मिलती है तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग अस।